قوم عاد کے بارے میں کہا نا ان کو سات جو ہے دن آٹھ دنوں کا اور سات راتوں کا جو ہے عذاب آیا اور وہ دن ان کے لیے منحوس تھے اس لیے لہٰذا منحوس دن ہوتے ہیں تو قوم عاد پر آٹھ روز عذاب آیا تو پورے دن منحوس ہو گئے پھر تو پیر منگل بدھ جمعرات جمعہ ہفتہ اتوار مطلب وہ آٹھ دن تھا نا ایٹ ڈیز تو کوئی دن ہی نہیں بچا ہفتے کا جو خیر اب سب منحوس ہو گئے پورے دن یہ سب اللوجیکل وہ ان کے لیے نحوست والے دن تھے ان کے لیے ان کے بدعمالیوں کی وجہ سے اس لیے میں نے کہا بدعمالیوں کی وجہ سے نحوست آتی ہے لیکن وہ من جملہ کسی قوم یا جو ہے سماج کے لیے نہیں بلکہ اس فرد یا اس قوم کے لیے ہوتی ہے تو لہٰذا کوئی دن اچھا یا برا نہیں ہوتا ہے